معززین کرام، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت عظمیٰ اکثر اخوان جگہ دی
کے وسائل مہیا کیے، وہ نظر اور جانی مالی قولی فعلی ہر طرح سے امداد کی. اللہ کریم فرماتے ہیں اولئک هم المؤمنون حقا، وہ سارے کے سارے سچ مچ حق مومن ہیں. لہم مغفرت و رزق کریم، ان کے لیے بخشش بھی ہے اور رزق ہے، پر نرا رزق نہیں، عزت والا رزق ہے. ایسا رزق عطا فرمائیں گے جن کے ہر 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 لقمے میں اعزاز ہے ان کا. اب اس موقع پر جتنے بھی کلمہ گو ہیں، خواہ وہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو اس بات پر غور کرنا پڑے گا، ہمیں ان کے بارے میں بالغ اور صحت مند رائے رکھنی پڑے گی جن کے اندر یہ کوالٹیز ہیں. پہلے وہ ایمان لانا، ہجرت کا بعد میں ذکر کیا ہے، کہا وہ ہجرت مومن نہیں ہوتی، ایمان پہلے ہو تو ہجرت ہوتی ہے. اس لیے مہاجرین کے بارے میں شک ظاہر کرنا کہ ان کا ایمان ٹھیک نہیں تھا، ان کے ایمان میں کوئی خرابی تھی، قرآن کا انکار ہے. جن لوگوں نے دولت ایمان پائی ہے اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے مشن کے لیے ہجرت کی ہے، اور تیسری بات وجاہدوا فی سبیلہ، راہ مولا میں انہوں نے جہاد کیا ہے، مال کے ذریعے سے، قول کے ذریعے سے، بدن کے ذریعے سے، اپنے زندگی کے جملہ وسائل کے ذریعے سے انہوں نے راہ مولا میں جہاد کیا ہے، یہ سرکار کے علم کو بلند کرنے کے لیے، سرکار کے مشن کو پروان چڑھانے کے لیے اپنی زندگی کے جملہ وسائل کو سرکار کے راستے میں جھونک دیا ہے. فرمایا والذین آووا، والذین آووا، اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی، اوا یا بھی کے من ہوتے پناہ دینا، اسے ماوا ملجا جو لفظ ہے وہ اسی سے ہے. آووا آگے آووا جو پڑھتے ہیں وہ اگلی واو کی وجہ سے واو عاطفہ آئی ہوئی ہے. آووا اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی، پناہ کس طرح دی، جس کی دو بیویاں تھیں، ایک بیوی کو طلاق دے کے صحابہ کے حوالے کی، سرکار جس سے مناسب سمجھ کے اس کا نکاح کر دیا. کیسا وہ سہانا وقت ہوا ہوگا جب ان خواتین نے بھی ان کے اس فیصلے کو چیلنج نہیں کیا ہوگا کہ ہم کوئی بھیڑ بکریاں تھوڑی ہیں کہ جدھر چاہو رے بڑ میں ہانک دو، ہم سے بھی پوچھنا پڑے گا. ان کا سرکار کے مشن کی بات ہے، جو سرکار کے نفع کا کام ہے ہم وہ ہم کرنے کے لیے تھے. وہ کیسی پیاری صحابیات ہوں گی جن کی سرکار دو عالم علیہ السلام کے مقابلے میں کوئی اپنی رائے نہیں ہے. والذین آووا، وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی، کمرے دو ہیں ایک کمرہ دے دیا، مکان دو ہیں ایک پورا مکان دے دیا، اور کمرہ ہی ایک ہے کا درمیان میں لکیر مار کے پرلی طرف تیری ہے، ورلی طرف میری ہے. اپنی زمینوں میں جو ان کے پاس زمینیں تھیں انہوں نے زمینوں میں لکیریں مار کے نصف نصف ان کو دے دی جن کو سرکار نے بھائی قرار دیا. مزہ بھی آیا کہ نہ آیا؟ ایک آدمی جو ہے کسی کو کرائے پر چھوڑنا چاہتا ہے، سو ہیلے کرنے پڑتے ہیں. جنہوں نے مطلقاً وہ چیزیں دے دی ہوں گی ان کے حوصلے کا اندازہ کیجیے. بڑے سے بڑے قریبی سے قریبی دوست سے ایک کمرہ آپ کرائے پر لیتے، وہ سو مرتبہ سوچتا ہے بیگم سے پوچھوں گا، ساس سے پوچھوں گا، بچوں سے پوچھوں گا، اور واقعی اس کو پوچھنا پڑتا ہے. ایک گھر میں رہنا جو ہوا ان کی رضا کے بغیر تو کس طرح ممکن ہو، مگر ان کے حوصلے دیکھیے جنہوں نے ایک مکان ایک کمرہ ہے لکیر مار کے پرلی طرف تیری ورلی طرف میری، کتنا بڑا حوصلہ ہے، کتنی بڑی جید نیتوں کے مالک ہے وہ. وہ نصر اور امداد کی انہیں اپنی جانوں پہ کھیل کے. ایک آدمی نماز ہی پڑھنے کے لیے آتا، کہتا ہے جی میں آپ کے پیچھے آ کے نماز پڑھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں اس کی مہربانی ہے جو میرے پیچھے ہی آ کے پڑھتا ہے. ہاں حقیقت اختلاف کے وقت کسی کے ساتھ چلنا یہ آسان کام نہیں ہے، تو جب پیچھے جا کے نماز ہی پڑھنا بڑا مسئلہ ہے، تو جنہوں نے اپنے سروں سے کفن باندھ کے، سر ہتھیلیوں پہ رکھ کے، ہاتھوں میں بلم لے کے، تلوار کی دھار کا جائزہ لے کے مقابلے میں میدان کے لیے نکلے ہوں گے، ان کے حوصلوں کی داد دیجیے. جس وقت مکے جیسا شہر چھوڑا ہوگا جو بین الاقوامی شہر ہے، انٹرنیشنل ہے، پوری روئے زمین کی انسانی خواہ کسی بھی بہانے آتی رہی ہے لیکن آتی رہی ہے، لیکن جس وقت سرکار دو عالم علیہ السلام نے رکھتے سفر باندھنا چاہا تو
سب سے پہلا بیج جو ہجرت حبشہ کے لیے نکلا اس میں حضرت عثمان گئے. میں بیوی کے جس آدمی نے پہلی ہجرت کی ہے وہ شخص ہے, اس کا نام حضور کی صاحبزادی ہیں, ان کا نام رقیہ ہے. اور انکار کرنا کہ حضور کی اور کوئی بیٹی نہیں, یہ انصاف نہیں ہے, اس لیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا بار بار یہ فرمانا یہ میری بیٹیاں ہیں. اور پہلے وہ ابو لہب کے دونوں بیٹوں کو دی ہوئی تھی, عتبہ اور عتیبہ کو, انہوں نے ان کو ڈائیورس کر دیا تھا, طلاق دے دی تھی. اس کے بعد پھر یکم بادی کی حضرت عثمان کے نکاح میں آئی ہیں. اس لیے میں اپنی ایک سوچ کا راستہ ہموار کرنے کے لیے حقائق کا انکار کرنا یہ خدا پرستی نہیں ہے. جس آدمی کی بھی یہ رائے ہے وہ ضرور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا جائزہ لے. پہلا وہ بیچ جو حبشہ کے میں ہجرت کے لیے گیا وہ کون تھا؟ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تھے. اور اس پہلے ہجرت حبشہ کے بیچ کے جو انچارج تھے حضرت جعفر طیار تھے, مولا مرزا کے بڑے بھائی. لیکن جس وقت مکہ شریف سے وہ نکلے ہوں گے اس وقت ان سے کوئی پوچھے وطن چھوڑ کے جا رہے ہو, بتاؤ اب تمہارا جی کس طرح لگے گا؟ کہا جس پر راضی جمیں پیارا ہوئے مرضی لوڑ سجن دی, راضی جمیں پیارا ہوئے مرضی لوڑ سجن دی, جے تو مرضی اپنی لوڑے اج نہیں گل بن دی, جے تو مرضی اپنی لوڑے اج نہیں گل بن دی. امتی اور نبی کا راز یہی ہے, پیر اور مرید کا راز یہی ہے, استاد اور شاگرد کا راز یہی ہے, باپ اور بیٹے کا راز یہی ہے. ایک ہی رمز پچھانو یارو بہتیاں کیڑیاں گل